بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن. رمضان سے ایک دن پہلے وفات پا گئے تھے، ان کے سارے ثواب کے لیے یہ دعا کی، اللہ نے گھر دعا کی تھی، اللہ تعالیٰ تھوڑا سارے دوستوں کا دربار جنہ دوستوں نے مجھے رکھے نا، اللہ تعالیٰ تھوڑا رمضان مبارک جتنے دوستوں تھوڑا اللہ تعالیٰ تھوڑے قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ تعالیٰ کا ثواب عطا فرمائے، اور میری طرفوں سارے دوستوں کی بہت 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 مہربانی سر، اس تشریف لے آئے آمین آمین.